तो कहना है अरे पीपा साला चार
दुनिया बार बार समझावत बा कि हमके छोड़ दे तोहार बिया राम तो होई तो होबे करी, लेकिन सीता जी एक ना मानत है तो कहना बा कि अरे साथी होई राना से बोल दे भरोसा
اصل بات سے سگیا کے صاحب سے آپ لوگ رامائل کا کہانی جانا تھا رام کہ جان کی ٹھیک بات رام جی کا بنواس بھوا اور جانکی جی ساتھ گئیں جب وہاں سے لوٹ کے آئیں تو گربھوتی حالت میں اور سمیگھ یگ کے بعد جانکی جی کا لکچھڑ لگائی کے کیوٹا جو ان تانا مارے رہا ان کے گھر سے نکال دیں گربھوتی حالت میں جنگل میں گئیں تو کہنا ہے جلدی جلدی ختم کر تھے تنی نمبر لے گئی ہر یاد میں پیا کے جن سے نکالے پرانا تڑپ تڑپ کے مریم ویسے تو ہو جو میں ہے تڑپ جنگل میں جا کے تو کہنا ہے یار بھولا تھی